بسم الله الرحمن الرحيم. نیم کے پتوں سے نہاؤ تو صحت تو بہت اچھی ہو جائے گی, لیکن وہ نیم کے پتوں کی جو ٹینشن ہے, سب سے پہلے تو بیگم خلا لے لے گی آپ سے, بولے گی یہ پتہ نہیں کس پاگل سے میرا واسطہ پڑا ہے, نیم کے پتے ابال کے نہا رہا ہے اس سے. حالانکہ نیم کے پتے اس سے پہ اگر آپ نہائیں تو اسکن کے درجنوں مسائل ختم ہو جائیں اس سے. ہمارے ایک دوست تھے, ادھر ہی رہتے ہیں, آپ ان سے پوچھ لیں, ان کے کسی رشتہ دار کو اسکن کی کوئی بیماری ہوئی, پوری دنیا میں علاج کرا لیا, فائدہ نہیں ہوا. یو ایس اے گئے ہیں تو وہاں کے ڈاکٹروں نے بھی کہا کہ بھائی نہیں ہو رہا علاج, تو اب اس کا یہی ہوگا کہ دیسی علاج ہوگا. یو ایس اے کے ڈاکٹر کہہ رہے ہیں کہ کیا ہوگا اب اس کا, دیسی علاج ہوگا. تو ایک جڑی بوٹیاں ہیں جس سے آپ کو کا علاج ہوگا, تو وہ جڑی وہ انہوں نے آپ کو پتے وتے منگوائے, اس میں کو بوائل کر کے اس کو پانی سے ان کو نہلاتے, کچھ دن ہوتے ہوتے ان کا اسکن کا پرابلم حل ہو گیا. کہہ رہے ہیں میں نے ڈاکٹر سے پوچھا یہ ہے کیا, پتہ چلا وہ نیم کے پتے تھے جو ہمارے یہاں کراچی میں جگہ جگہ درجن ہو گئے ہیں. تو ویسے کوئی حکیم کہہ دیتا ہے نیم کے پتوں سے نہایا کرو تو کیا بھائی چل ان حکیموں کو کیا پتا, ایسے ہی ہوتا ہے نا, وہی ڈاکٹر نے کہہ دیا. تو جناب اس سب ہول کا چھلکا بچپن سے ہم سنتے آ رہے ہیں حکیموں سے کہ یار یہ کولیسٹرول بھی ختم کرتا ہے, پیٹ کی ہر بیماری کا علاج اس سب ہول کے چھلکے میں. تو شروع میں ڈاکٹر یہ بات نہیں, ڈاکٹر وہ ٹیبلٹ ہی دیتے تھے. اب جو اسپیشلسٹ ہیں نا پیٹ کے, وہ کہتے ہیں اس سب ہول سے بہتر کوئی علاج نہیں ہے. لیکن بلا وجہ نہ کھایا کریں آپ کہ بھائی اس سب ہول ہے تو پھانکنا شروع کر دیا, تو ظاہر ہے کولیسٹرول جس میں زیادہ اس کو تو فائدہ ہوگا, جس میں پہلے ہی لیول ہو تو پھر وہ تو اور باریک ہو جائے گا نا, ٹھیک ہے نا. ہے وہ بہرحال دوا, دوا جب تک کوئی حکیم یا اچھا ڈاکٹر تجویز نہ کرے خود سے نہیں کھانی چاہیے.